अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो जी उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो जी अल्लाह के फजल करम से हम भी खैरियत से हैं। तो गाइज़ आज आप लोगों से बहुत ही ज़रूरी बात करनी है। सबसे पहले तो आज जुम्मा है, तो आप सब लोगों को मेरी तरफ से जुम्मा बहुत बहुत मुबारक हो और अल्लाह पाक आप लोगों को भी अपने अपने घरों में खुश आबाद रखे और दोनों जहाँ की खुशियाँ नसीब फरमाए। तो रब्बुल इज़्ज़ती अल्लाह ताला सबके घरों में चैन सुकून अता फरमाए। तो आज जो वैसे आप लोगों ने थंबनेल मेरा देख लिया है तो थंबनेल में यही है कि आप सब लोगों को जैसे कि बताना था कि पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा चैनल है डेली रूटीन, तो आज उसके साथ क्या मसला पेश आया है और आप लोगों में से भी जानते होंगे कि उनके साथ क्या मसला पेश आया है। तो गाइज़ उनके साथ जो मसला पेश आया है वो बहुत ही बुरा है और उनके लिए तो मतलब बहुत ज़्यादा बुरा है, क्योंकि उनके लिए वो चैनल एक बहुत बड़ा ज़रिया वसीला था। उनके अंदर जो उनके घर के अंदर इतनी चेंजिंग आई है, आप लोगों ने खुद देखा होगा कि माशाल्लाह कितनी चेंजिंग आई है। क्योंकि जब उन्होंने घर चैनल स्टार्ट किया था तब वो क्या थे और अब वो माशाल्लाह क्या है। तो यानी वो चैनल उनको इतनी अर्निंग दे रहा था, इतनी अर्निंग दे रहा था, जो कि अब वो चैनल मतलब उसका एडसेंस का अकाउंट जो है वो डीमोनेटाइज हो चुका है। और वो क्यों हुआ है और उसका रीज़न क्या है तो वो मैं आप लोगों को आगे चल के बताऊंगी। फ़िलहाल आप लोगों को ये बताना था कि जब मैंने अपना यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया था तो 2-3 चैनल ऐसे हैं जिसको मतलब जिससे मोटिफाई होके मैंने ये अपना चैनल स्टार्ट किया था और जिनके मतलब दिन बदलते हुए देखे थे। ज़ाहिर बात है जब हम यूट्यूब पर आए हैं तो एक दूसरे को देख कर ही आए हैं, हम लोगों ने कोई सीखा सिखाया तो है नहीं, तो एक दूसरे को देख कर ही आए हैं। और मैं उन्हें और एक दो फैमिली ऐसी है और जो कि बहुत ही मतलब के नाजुक हालात में थी, तो उन फैमिलियों को देख के मैंने भी अपना यूट्यूब चैनल मतलब के स्टार्ट किया था और उनको देख के ही। और आज माशाल्लाह माशाल्लाह वो चैनल्स बहुत हाई फाई हो चुके हैं, माशाल्लाह बहुत ऊपर हो चुके हैं। उनमें से ही एक चैनल है डेली रूटीन। तो डेली रूटीन की माशाल्लाह मैं सक्सेस देख रही थी और अब इनके गांव में तकरीबन 14-15 चैनल थे इन्हीं के ख़ानदान के। तो उन सब में माशाल्लाह माशाल्लाह सबसे पहला जो चैनल था ग्रो होने वाला 3 महीने के अंदर अंदर मोनेटाइज होने वाला चैनल, तो वो चैनल था डेली रूटीन। और आज डेली रूटीन इस हालात पे आ चुका है कि वो चैनल डीमोनेटाइज हो गया है। और कितनी सी गलती की वजह से वो चैनल डीमोनेटाइज हुआ है वो मैं अभी आगे चल के आप लोगों को बताती हूँ। सिर्फ इतनी सी गलती की वजह से वो चैनल उनका डीमोनेटाइज हुआ है। और मतलब इतना अच्छा, आप लोग खुद उनके मतलब जो शुरू की वीडियो है आप उनको जाके देखें और अब की वीडियो उनकी जाके देखें। और माशाल्लाह उन्होंने और भी चैनल अपने स्टार्ट किए हुए हैं। और एक चैनल उनको मतलब क्या हो रहा था उसके साथ उन्होंने स्टार्ट किया था तो उस पर उन लोगों ने इतना काम नहीं किया था, फिर भी माशाल्लाह उस पर अच्छे खासे सब्सक्राइबर हैं उनके। क्योंकि ज़ाहिर बात है हम जब सक्सेस हो जाते हैं तो हमारे लिए दूसरा चैनल स्टार्ट करना कोई मुश्किल बात नहीं है। तो अब ये है कि जो उनका मेन चैनल था माशाल्लाह माशाल्लाह ये डेली रूटीन, और इस पे बहुत अच्छा वर्क हो रहा था, बहुत अच्छा काम हो रहा था। और इनके अपने गांव में सबसे ज़्यादा जो फेमस हुआ था वो यही चैनल था डेली रूटीन। और माशाल्लाह सब हो चुके हैं फेमस, सबकी माशाल्लाह अर्निंग आ रही हैं, सबकी सब कुछ हो रहा है। पर जो सबसे पहले ग्रो किया था चैनल ने वो ये डेली रूटीन ही था। और माशाल्लाह अल्लाह पाक ने इनके दिन भी बदले, इनके हालात भी बदले, इनको सक्सेस भी दी और अच्छे से अच्छे सब्सक्राइबर भी दिए। और माशाल्लाह कोई छोटा मोटा चैनल नहीं है अब ये, और इसको माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत बड़ा चैनल, बड़े चैनलों में इसका नाम लिया जा सकता है। तो गाइज़ अभी मेरा कोई मूड नहीं था वीडियो बनाने का, तो बस अचानक बस ये वीडियो मेरे सामने आई और फिर मैंने मतलब कि देखा कि इसकी क्या स्टोरी है जो ये चैनल डीमोनेटाइज हुआ है।
تو پھر میں اس چینل کے مطلب ڈیٹیل میں گئی ہوں، تو پھر میں نے وہاں جا کے ان کی ویڈیو دیکھی ہے جس میں پتہ چلا ہے، جبکہ ان لوگوں نے اپنی مطلب بتائی نہیں کہ کس وجہ سے ہمارا چینل ڈی مونیٹائز ہوا ہے، یہ مجھے کہیں اور سے پتہ چلا ہے۔ تو انہوں نے یہی کہا ہے کہ ان کا چینل ریکور ہونے میں 1 مہینہ لگ جائے گا، اور 1 مہینے کے بعد انشاءاللہ یہ لوگ اپنا چینل دوبارہ سے سٹارٹ کریں گے، دوبارہ سے اس پہ کام کریں گے، پر ابھی ان کو تقریباً 1 مہینہ چاہیے، جس کی وجہ سے یہ اپنے چینل پہ کام نہیں کر سکتے۔ ویڈیو تو بنائیں گے پر ان کی مونیٹائزیشن آن نہیں ہوگی۔ تو ان کو بھی یوں ہی مطلب یہ کافی دنوں سے پریشان تھے اور مطلب کشمکش میں تھے، ظاہر بات ہے ایک ابھی ہم لوگ اتنے چھوٹے ہیں، ہماری کوئی ارننگ نہیں آئی، کچھ نہیں آئی، ہم لوگ ذرا سا بھی ہمارے چینل کو کچھ ہو جاتا ہے تو ہمارے تو ہوش اڑ جاتے ہیں کہ ہم نے اتنی محنت کی ہے اور ہمارا چینل کو کیا ہو گیا ہے۔ تو ان کا چینل تو ماشاءاللہ ایک سونے کے انڈے دینے والا چینل تھا ان کا، اور بہت اچھی ارننگ دے رہا تھا ان لوگوں کو، بہت اچھی ماشاءاللہ ارننگ دے رہا تھا، اور وہ اچانک سے مطلب اس کی مونیٹائزیشن بند ہو گئی۔ اب انہوں نے مطلب کہ یوٹیوبز والوں سے، ایڈسنس والوں سے بات چیت کی تو پتہ چلا کہ ان کی کچھ غلطی تھی جس کی وجہ سے ان کا چینل ڈی مونیٹائز ہوا ہے۔ تو ابھی ان کے چینل پہ مطلب ورک چل رہا ہے، اور ورک کے ساتھ ساتھ ان کا یہی کہنا ہے کہ انشاءاللہ ہمارا چینل 1 مہینے میں کھل جائے گا، اسٹارٹ ہو جائے گا، تو ہم دوبارہ سے اس پہ ویڈیو تو ہم ریگولر بنائیں گے، پر ابھی ہماری مونیٹائزیشن آن نہیں ہے تو ہم ابھی اس پہ کام اتنا زیادہ نہیں کریں گے۔ انشاءاللہ جب ہمارا چینل ریکور ہو جائے گا تو انشاءاللہ ہم دوبارہ آپ لوگوں کے ساتھ آئیں گے، دوبارہ ویڈیو بنائیں گے۔ پر دکھ واقعی مجھے بہت زیادہ ہوا ہے۔ اللہ پاک سب کے جو محنت کر رہے ہیں سب کو کامیاب کرے، اور سب کے یعنی جن کے چینل فیمس ہو چکے ہیں ان کو بری نظر، حسد، جلن سے بچائے اللہ پاک۔ اور سب سے بڑی بات ہے کہ ہماری اپنی ہی غلطیاں ہوتی ہیں جس کا الزام ہم دوسروں پہ ڈال دیتے ہیں، تو لہٰذا ان کی بھی اپنی ہی غلطی ہے۔ غلطی ان کی یہ تھی کہ ان کی خواتین نے یعنی اپنی ہی چینل کو یعنی اپنی ہی ویڈیو کو 2 3 بار دیکھا ہے کہ چلیں کوئی ویڈیو بڑی آتی ہیں یا کچھ ہوتی ہیں تو اس پہ جو ایڈس چلتے ہیں، تو ان لوگوں نے وہ ویڈیو اپنی بار بار دیکھی ہے، جو چیز یوٹیوب کو اور ایڈسنس کو نہیں پسند آئی، تو جس کی وجہ سے ان لوگوں نے ان کا چینل ڈی مونیٹائز کر دیا ہے۔ تو یعنی یہ ہم سب کے لیے ایک بہت بڑی سیکھ ہے، ہم سب کے لیے بہت بڑا سبق ہے کہ اپنی مطلب چینل سے اپنی ویڈیو نہ دیکھیں، اپنے موبائل سے اپنی ویڈیو نہ دیکھیں، یہاں تک کہ آپ کے گھر میں کوئی اور موبائل بھی ہے اور ڈیوائس ایک ہی ہے تب بھی آپ اس سے اپنی ویڈیو نہ دیکھیں۔ اور تیسرا یہ ہے کہ اگر آپ کا نیٹ چلا گیا ہے یا آپ نے کچھ بھی مطلب کرا ہے اور ان کے چینل سے کسی اور کے چینل سے یا کسی اور کے اس سے آپ نے اپنی ویڈیو مطلب کہ اپلوڈ کی ہے، تو آپ دوبارہ جا کے اسی ڈیوائس سے اپنی ویڈیو دیکھ لیتے ہیں، تو یہ بھی آپ کے چینل کے لیے بہت زیادہ خطرناک ہے۔ تو آپ پلیز اپنی ویڈیو خود نہ دیکھیں اس ڈیوائس سے، اس نیٹ سے، اس وائی فائی سے جس سے آپ نے اپنی ویڈیو اپلوڈ کی ہو، ٹھیک ہے؟ تو یہ ہم سب کے لیے ایک بہت بڑا سبق ہے، ہم سب کے لیے ایک بہت بڑی مطلب کہ ایک سبق ہی ہے، یہ میں کہوں گی کہ جس کو دیکھ کے ہم لوگ آگے کے لیے ہوشیار ہو جائیں۔ اور بس یہی آج کی ویڈیو تھی، تو مجھے ان کے لیے بہت زیادہ دل سے دکھ ہوا ہے، اور بہت ہی زیادہ دکھ ہوا ہے۔ اور وہ لوگ بیچارے کسی خوشی کی طرف جا رہے تھے، تو اب ان کی خوشی بھی مطلب خوشی میں رنگ میں بھنگ ہو گیا ہے، اور بہت زیادہ مجھے دکھ ہوا ہے ان کی ویڈیو کا دیکھ کے، ان کے چینل کا سن کے۔ تو بس اللہ پاک ان کے آگے ان کی جو بھی مشکل ہے ان کے چینل کے لیے وہ سب آسان کرے، اور ان کے لیے مطلب کہ آسانی پیدا کرے، اور جلد سے جلد ان کا چینل اسٹارٹ کرے۔ تو اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کا بٹن لازمی کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو ملتی رہے۔
اور لازمی کمنٹس میں اپنی رائے دیا کریں کہ آپ لوگوں کو ہماری ویڈیو کیسی لگتی ہے، اور پلیز ویڈیو فل واچ کیا کریں، بیچ میں سے نہ چھوڑا کریں، جس کی وجہ سے مطلب آپ لوگوں کو بھی، جن کے چینل ہیں ان کو بھی بہت زیادہ نقصان ہے اور ہمیں بھی، تو لہٰذا ویڈیو کو فل واچ کیا کریں اور کمنٹس لازمی کیا کریں۔ تو پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔